अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मुजीबुर रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आज शामी साहब के साथ जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू होगी उनमें सर फहरिस्त तो है वो तकरीर जो अभी चौधरी निसार वफाक वज़ीर दाखिला ने कौमी असम्बली में की और उन्होंने कहा कि तालिबान से हमारे राब्ते टूट चुके हैं और वैसे भी ड्रोन के होते हुए मुज़ाकरात की बातें ख्वाब ख्याल हैं। और उनके साथ ही फिर इमरान खान साहब ने भी तकरीर की और उन्होंने कहा कि उन्हें तवक्को थी कि ड्रोन अटैक के बाद पूरी कौम मुत्तहिद हो जाएगी, लेकिन ये बटी हुई नज़र आई। और उसके बाद फिर जमात इस्लामी ने वजाहत पेश की है अपने अमीर के बयान की, उस पर भी बात करेंगे। और किस तरह हक्कानी नेटवर्क के जो सरबराह हैं उनके भाई नसीरुद्दीन हक्कानी किस तरह कल कत्ल हो गए इस्लामाबाद में, उस पर भी बात करेंगे। और उसके नतीजे में जो वाक़यात रूनुमा होने के खदशात हैं उस पर भी बात होगी। और फिर बल्दियाती इलेक्शन भी आज का मौजू होगा। शामी साहब, अभी थोड़ी देर पहले जो चौधरी निसार साहब ने कहा, उन्होंने कहा जी कि हमारे तो राब्ते टूट चुके हैं, अब मुज़ाकरात इमीडिएटली तो पॉसिबल नहीं है। हाँ ठीक है, चौधरी निसार अली साहब ने कुछ तफसील से बात की है, इसका पस मंज़र भी बयान किया है जी। देखिए, मुज़ाकरात का जो सिलसिला था, अब उस पर भी लोगों ने बहुत से सवालात उठा दिए, तरह तरह के नुक्ते बयान हो रहे हैं, चैलेंज हो रहे हैं। कोई कहता नाम बताओ उन उलमा के जो जाने वाले थे, कोई कहता सब ब्लफ कहना जा रहा था जी। और ये ऐसा नहीं था और वैसा नहीं था, और कोई कहानी ला रहा है, कोई कहानी ला रहा है। तो अब ये सारी चीजें जो हैं, इसको आप नापुख्ता बातें ही कहेंगे, क्योंकि तालिबान से जो मुज़ाकरात थे, और ये बार बार ज़ेर बहस आया हमारे इस प्रोग्राम में, वो कोई ऐसी बात नहीं थी जैसे आप मोटरवे पे गाड़ी चला रहे हैं। ठीक। वो एक बम्पी रोड थी और उसमें बहुत सी चीजें जो हैं उनको खुफिया रखने की जरूरत थी। वो ऐसा नहीं हो सकता कि आप मेज बिछा के बैठ जाएं और बुला लें उनको कि आइए। तो बहुत से राब्ते थे और जो ज़ेर ज़मीन थे, और उनकी इतला लोगों को देनी मुनासिब नहीं थी। अब ये कहना कि चौधरी निसार साहब जो हैं सरासर गलत बयानी से काम ले रहे हैं, ये भी बहुत दिल गुर्दे का काम है। ठीक है। और अगर हम इसी तरीके से एतबार ख़त्म करते रहेंगे एक दूसरे का, तो इसका नतीजा अच्छा नहीं निकलेगा। यकीनन कोई ना कोई बात ऐसी थी जो चौधरी निसार अली साहब ने कर ली थी, कर गुजरे थे। ठीक। और खुद इमरान खान साहब ने भी उसकी शहादत दी, और मुनव्वर हसन साहब ने भी ये कहा कि मुझसे वो रास्ते में रहते थे और मुझको बताते रहते थे कुछ न कुछ हो रहा था। तो भला इसमें कोई शुबा नहीं कि ड्रोन हमले में जो हकीमुल्लाह महसूद को मार डाला गया, तो सिलसिला उससे बंद हो गया। तो शामी साहब, ये रोड का बम्प तो नहीं है, बल्कि रोड ही नहीं है यहाँ से। दुरुस्त है। हाँ। देखिए, अब जो तालिबान हैं हमारे, उन्होंने उनके तर्जमान ये बयान दे रहे हैं बार बार कि ये तो पाकिस्तानी हुकूमत की मिली भगत से ऐसा हुआ है। जी। भाई पाकिस्तान की, अब ये उनके पास इस बात का क्या सबूत है सवाए इस बात के कि आप चीज़ों को बढ़ाएं, फितने को फैलाएं और एक दूसरे को निशाना बनाएं, उस और कोई फायदा नहीं है। हुकूमत तो संजीदगी से लगी हुई थी, और आप कह रहे हैं कि वो कोई शहादत नहीं है इस बात की। और हुकूमत की कोशिश तो ये थी कि ड्रोन हमले बंद हो। क्यों? आखिर परवेज मुशर्रफ साहब ने जो किया या उसके बाद जो होता रहा, ये मौजूदा हुकूमत के खाते में तो नहीं डाला जा सकता, लेकिन सियासत से गुरेज करना चाहिए। बाज मौजूआत तो ऐसे हैं ना जिन पर, तो अब जो तालिबान के तर्जमान हैं वो भी आप अजीब बयान दे रहे हैं, और पाकिस्तान में भी लोग बहुत सी नुक्ते उठा रहे हैं। तो चौधरी निसार अली साहब ने वाज़ेह कर दिया कि भाई देखे, ये मुज़ाकरात की जो बसात बिछाई गई थी बड़ी कोशिश के बाद, और धमाके जो थे बंद हुए, फिर उसके बाद ड्रोन हमले तवक्को थे कि बंद हो जाएंगे, मामला आगे चल रहा था, लेकिन सारी सूरत हाल ख़राब हो गई। अब भी जो चीज़ें हैं ना, उनको बेहतर करने की कोशिश करनी चाहिए। मुज़ाकरात का रास्ता हुकूमत पाकिस्तान ने बंद नहीं किया। जो तालिबान हैं उनके तर्जमान बार बार कह रहे हैं कि हमने बंद कर दिया। ठीक है। उनके लिए भी ये बात मुनासिब नहीं है। तो शामी साहब, आप जो वो कह रहे थे कि जो प्री रिक्विजिट है ड्रोन अटैक्स की, हम उसके लिए कुछ पसे पर्दा कुछ कोशिशें कर रहे हैं। करनी चाहिए, होनी चाहिए। अगर ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसको पाकिस्तान का कुछ ताउन चाहिए किसी न किसी मामले में, तो फिर इससे गुरेज करना होगा।
یہ ہم اگر اپنا ایک مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں اپنے طریقے سے تو کیوں یعنی اس پہ اعتراض کیا جائے؟ اور کیا یہ کوئی امریکہ کے خلاف ملی بھگت نہیں ہو رہی؟ امریکہ کو پتہ نہیں اس میں کیا الجھن درپیش ہے۔ بہرحال ہمارا کام ہے ہم کوشش کرتے رہیں، اور جیسے عمران خان صاحب نے بھی آج کہا، تو ویسے تو نثار علی صاحب اور عمران خان صاحب دونوں جناب ماشاءاللہ سنگت میں تقریر کرتے ہیں، پہلے وہ بولتے ہیں پھر وہ بولتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کا خیال تھا کہ ڈرون اٹیک کے بعد قوم میں بڑا اتحاد آ جائے گا، قوم کھڑی ہو جائے گی۔ بھئی قوم تو کھڑی ہوتی ہے اور قوم کو کھڑا ہونا چاہیے، لیکن یہ جو ہم الگ الگ سیاست کرتے ہیں اور الگ الگ اپنے موقف بیان کرتے ہیں، اس میں بڑی الجھن ہو جاتی ہے۔ اب حکیم اللہ محسود کے بارے میں، ان کی شخصیت کے بارے میں ظاہر ہے کہ ایک رائے نہیں ہو سکتی، بالکل، اور پھر اس کے بعد ان کا نشانہ بننے کے بعد بھی ایک رائے نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے باوجود ایک مجموعی طور پر ایک معاملات کو کوشش کی گئی کہ رک نہ جائے۔ ٹھیک، اور ابھی عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم نیٹو سپلائی بند کر دیں گے، اب تو انہوں نے یہ بھی خبر آئی ہے کہ اے پی سی بلائیں گے۔ یہ دیکھیے، ایک ہم نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ ایک جماعت کے لیے مناسب نہیں ہے کسی ایک، دیکھیے میرے تو چوٹ لگ گئی ہے پاؤں میں، اب اس سے بچنے کا یا اس کا علاج یہ ہے کہ میں اپنے گال پہ بھی لگوا لوں یا بازو بھی توڑوا لوں۔ تو بھئی ڈرون حملے بند کرواؤں، پھر نیٹو سپلائی بند ہو، پھر اس کے بعد ایک دوسرا ہنگامہ ہو اور اپنے ہاتھ جل جائیں، تو یہ اچھا طرز فکر نہیں ہے۔ اور عمران خان صاحب کو بڑی شکایات ہیں ہمارے میڈیا کے بعض لوگوں سے۔ دیکھیے میں آپ سے گزارش کروں گا، جب ہم ڈیبیٹ کر رہے ہوتے ہیں ہر ایک کا اپنا ایک نقطہ نظر ہوتا ہے، کسی ایک نقطے پر 100% اتفاق نہیں ہو سکتا، تو ہمیں دلیل سے بات کرنی چاہیے۔ عمران خان صاحب سیاسی لیڈر ہیں، دل بڑا کریں، اور ڈیبیٹ وہ بھی اپنا نقطہ نظر بیان کرتے ہیں۔ نہیں وہ کہہ رہے ہیں سپن ڈاکٹرنگ ہو رہی ہے۔ نہیں، سپن ڈاکٹرنگ کیا ہو رہی ہے؟ ہر شخص کا ایک اپنا موقف ہے، وہ اپنا بیان کرے گا، اس میں پریشانی کیا ہے؟ جہاں آپ ایک اتفاق سے قوم، لوگوں نے کہا، آپ نے کہا مذاکرات کرنے، تو قوم کا جو غالب حصہ تھا اس نے مذاکرات کی تائید کی۔ اب تو آپ ایک فیصلہ کریں گے، قوم اس کے مطابق چل پڑے گی۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہر جز کے اوپر اور ہر انالیسس پر اور ہر پوری قوم متفق ہو جائے، اور تمام جو ٹی وی چینلز ہیں اور تمام اخبارات جو ہیں وہ طبلہ کھڑکانے لگے ایک کسی تائید میں اور حمایت میں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ توقع کیوں رکھی جا رہی ہے؟ یہ جمہوریت نہیں ہے۔ ایک بریک کا وقت آ گیا ہے، بریک کے بعد گفتگو یہیں سے آگے بڑھے گی، آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر۔ نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ بریک پر جانے سے پہلے عمران خان کے شکوے کی بات ہو رہی تھی جو میڈیا سے ان کو، شمس صاحب انہوں نے ایک بڑی متعین بات کی، انہوں نے کہا کہ میں مذاکرات کا حامی ہوں، جو بھی مذاکرات کے حامی لوگ ہیں ان کو طالبان کے ساتھ ایکویٹ کر دیا جاتا ہے۔ نہیں، طالبان کے ساتھ جو ایکویٹ ایسا لوگ کرتے ہیں وہ ان کی عقل پر بھی کوئی زیادہ مسرت کا اظہار نہیں کیا جا سکتا۔ دیکھیں، طالبان کے خلاف ہم کیوں لڑنا چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم ان تک بندوق اٹھائی ہوئی، انہوں نے جوابی ہے نا بات۔ ابھی آج چودھری نثار علی صاحب نے کہا کہ ہماری طرف سے تو جنگ بندی ہے، اگر کوئی بندوق نہیں اٹھائے گا تو فوج بھی جواب نہیں دے گی۔ تو ہمیں کوئی شوق نہیں ہے طالبان سے مذاکرات پر، قوم کا بہت بڑا حصہ متفق ہے، تمام سیاسی جماعتوں نے اتفاق رائے سے یہ بات کی ہے۔ اب آپ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی اپنی رائے ہے اور وہ رائے رکھنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن اور کسی کو یہ حق نہیں ہے کہ ان کو ایکویٹ کرے طالبان سے۔ اور اسی لیے یہ جو ہمارے سو کالڈ لبرلز ہیں نا، ان کو بھی سمجھنا چاہیے نا، اب وہ کہ ایک بات سے دوسری بات، دوسری بات سے، ہمیں بحیثیت قوم ایکٹ کرنا ہے اس معاملے میں۔ اور یہ جب اے پی سی جو ہے اس میں فوج بھی موجود تھی، اس میں سیاست بھی موجود تھی، تو جب اتفاق رائے سے کہا کہ ہم بات چیت کریں گے تو پھر اس میں نقطہ باقی کیا رہ جاتا ہے؟ بالکل۔ تو شاہد صاحب، آج جو چودھری نثار صاحب نے کہا، انہوں نے کہا یہ جو شہید، غیر شہید یا فوج کے حوالے سے کسی بھی قسم کی جو بحث ہے، زہر قاتل ہے اس وقت، اور وہ بحث تو شروع ہو چکی ہے منور حسن صاحب کے بیان کے بعد سے۔ سید منور حسن صاحب نے جو بات کہی، ایک تو انہوں نے کہا کہ جو حکیم اللہ محسود ہے ان کو وہ شہید سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ ڈرون حملے میں مارے گئے،
اور دوسری بات انہوں نے یہ پھر نقطہ یہ جب سوال جرا ہوئی ہمارے سلیم صافی صاحب نے ان پہ جرا کی تو جرا میں پھر انہوں نے کہا کہ جو امریکہ کے الائنس میں ہمارے فوجی جو ہیں جی ان کو میں اگر جان دیتے ہیں تو میرا سوال یہ کہ میں ان کو کیسے شہید کروں. جی اب یہ بڑی دلچسپ بات ہے. منور صاحب کو اس طرح کی گفتگو نہیں کرنی چاہیے تھی. ٹھیک. یہ کوئی ہمارے دیکھیے جو حکیم اللہ محسود کے حامی ہیں وہ بھلے ان کو کہتے رہے شہید, ہمیں اس پہ کیا اعتراض ہے, ٹھیک, لیکن ہم ایک ریاست میں رہ رہے ہیں, اس کے شہری ہیں. ہماری فوج جو ہے ہماری حکومت کے ہمارے نظم کے تابع کام کرتی ہے, اور ہمارے نظم کے تابع کام کرے گی. جب کسی سرکشی کے لیے روکے گی اس کو تو ہماری پوری طاقت اس کے پیچھے ہونی چاہیے جی, اور ہمیں اس میں نقطے اٹھانے کی ضرورت ہے. کولیشن جو ہے جو بھی بنائی ہے, ابھی آپ جس نے بھی بنائی, ابھی تو آپ کی حکومت ہے نا, بالکل, اس کو ختم کر دیں آپ. اور جب کولیشن ہم نے بنائی تھی امریکہ سے سوویت یونین کے خلاف, جی, اس وقت جو افغان مجاہد وہاں جان دے رہے تھے وہ شہید نہیں تھے. بالکل تھے. یعنی امریکہ کوئی معیار حق ہے. اگر امریکہ کوئی اچھی بات کرے گا تو اچھی بات ہے. ٹھیک, امریکہ جو ہے اس نے کینسر کا ایک دوا جو ہے دریافت کر لی تو ہم کہیں نہیں ہم اسے استعمال نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. امریکہ جو ہے اس میں جو اب وہ خلا کی تسخیر کرنے لگا ہوا ہے, مریخ میں پہنچا ہوا, ہم کہیں نہیں ہم تو مریخ میں اب جائیں گے نہیں. یہ رویہ درست نہیں ہے, یہ لاجیکل بات نہیں ہے, ان لاجیکل لاجک ہے. تو شمس صاحب اس کے اوپر پھر جو آئی ایس پی آر کی طرف سے پریس ریلیز آئی, آئی ایس پی آر نے جس نقطہ نظر کا اظہار کیا وہ بالکل درست کیا, احتجاج بالکل درست ہوا ہے, اور اس سے جماعت اسلامی کو نقصان پہنچا ہے. اور فرید احمد پراچا صاحب کا میں نے بیان دیکھا, پہلا بیان ان کا تھا کہ منور حسن صاحب کی یہ ذاتی رائے ہے, اور اس کے بعد جماعت اسلامی کی جو مشاورت بیٹھی اس کے بعد جو بیان جاری ہوا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بعض لوگ اس طرح کی چیزوں میں لوگوں الجھا رہے ہیں قوم کو. وہ کون لوگ ہیں؟ بالکل, دیکھیے بڑا پن یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنی غلطی پر نقاب ڈالیں, اس کے برقع پہنا کے رکھیں, اپنی غلطی کا اعتراف کریں. آپ نے اس معاملے میں پھنس کے الجھ کے اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچایا ہے اور پوری سوسائٹی جو ہے اس کو بھی خلجان میں مبتلا کیا. لیکن آج جو انہوں نے وضاحت جاری کی ہے اس میں ایک بات تو انہوں نے کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی مناسب بات نہیں ہے کہ فوج سیاست میں مداخلت کرے. وہ آئی ایس پی آر کی جو پریس ریلیز ہے اس سے سیاست کیا ہے اس میں؟ اس کو کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں کس مداخلت بات میں سیاست؟ جب اب فوج کے دیکھیے فوج کے لوگ جانے دے رہے ہیں, وہ کوئی نظری خطیب نہیں ہے, انہوں نے واز نہیں کرنا ہوتا, یہ پریس کانفرنس نہیں کرنی ہوتی, انہوں نے جان دینی ہوتی ہے, سارا تیلی پہ رکھنا ہوتا ہے. اور جب آپ فوج میں اگر آپ ایک کنفیوژن پیدا کریں سوسائٹی میں اور فوج جو ہے وہ اس کو ریئیکٹ نہ کرے تو اور کون کرے گا؟ اور فوج یہ سیاست نہیں کی, فوج نے یہ تو سیاست کرنے والوں کو ٹوکا ہے, اور فوج کو یہ حق حاصل ہے یہ گفتگو کرنے کا. اور جماعت اسلامی کی جو پریس ریلیز ہے یہ بات درست ہے کہ جماعت اسلامی کی اپنی خدمات ہیں, اور جماعت اسلامی نے ایک محب وطن جماعت ہے, اس کے رفقا کا خود قاضی حسین احمد جو ہیں انہوں نے کہا یہ جہاد نہیں فساد ہے, اور اس پر جناب حکیم اللہ محسود نے بڑی شدید تنقید کی. جماعت اسلامی یقین رکھتی ہے ایک غیر مسلح جدوجہد پر, ووٹ کی طاقت کے ذریعے تبدیلی پر. ابھی اسی مہینے کے ماہنامہ ترجمان القرآن میں سید منور حسن کا مضمون چھپا ہوا ہے, اچھا, جس میں انہوں نے کھول کے یہ بات کہی ہے کہ ہم پرامن جدوجہد پہ یقین رکھتے ہیں, قانونی جدوجہد پہ یقین رکھتے ہیں, اسی سے تبدیلی آئے گی, بندوق سے تبدیلی نہیں آئے گی. بالکل, اور بندوق کی تبدیلی آئے گی تو پھر بندوق کی ضرورت ہوگی ٹھیک ہے, اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو اب آپ غور کر لیں کہ اگر ہم طالبان سے ہمارا نقطہ نظر کا اختلاف کیا ہے, وہ کہتے ہیں بندوق سے تبدیلی آ سکتی, ہم کہتے ہیں بندوق سے تبدیلی نہیں آنی چاہیے. دیکھیے یہاں جب جمہوریت موجود ہو, یا تو جس ملک میں مسلح جتھے قابض ہو جائیں اور وہاں ووٹ کا حق استعمال نہ کرنے دیں, وہاں تو آپ سمجھ سکتے ہیں جی جو ہم اور کیا کریں, ہم تو یہی کریں گے. جیسے الجزائر میں ہوئی جدوجہد, وہاں اور دوسرے ملکوں میں بھی ہوئی, ویتنام میں ہوئی. یہاں تو ہمارا ملک کا ایک دستور ہے, اس میں ایک ووٹ کا ہمیں حق ہے, باقاعدہ ہماری رائے سے حکومت بنتی ہے,
वहां हम अपने दस्तूर के ताबे रहते हुए हम मुसल्लह जद्दोजहद की हिमायत कैसे कर सकते? तालिबान से बार बार हम ये अर्ज करते हैं कि भाई आप तब्दीली जो चाहते हैं आप बंदूक रख लें और वोट की ताकत जो है उसका एहसास कर लें, आइए इलेक्शन लड़ लें और ज़मामे इख्तियार संभाल लें और तब्दीली लें। ये बड़ा बुनियादी इख्तलाफ है। तो जमात इस्लामी, इसका मतलब ये नहीं, मुनव्वर हसन साहब को चाहिए था कि वो ये कहते कि मैंने कौम को इसमें उलझा कर या सवालों में उलझ कर मैंने गलती की है, मैं उस पर माजरत खाऊं। ये बड़े आदमी का काम है। अच्छा। और मैं उनको एक बड़ा आदमी समझता हूं, इसलिए उनका कैरियर बड़ा, एक पस मंजर है, एक जिद्दोजहद। और ये देखिए, ये वो लोग हैं जो अपने यानी जिनका अमल जो है ना, उनकी जिंदगी की पारसाई की पाकीज़गी की शहादत देता है। एक कमिटमेंट के आदमी है, कोई ऐसे नहीं है कि आपने पकड़ के कहीं से ले आए और ताजपोशी कर दी। तो ऐसे लोगों को जरूरतमंद होना चाहिए। ठीक। और ये जो अब मेरा ख्याल है कि ये जो बहस है, इसको तूल देना जो है ये हमारे को मुफाद में नहीं है। उन्होंने जो वजाहत कर दी है, अगरचे वो वजाहत ऐसी नहीं है जैसी होनी चाहिए थी, ठीक है, लेकिन फिर भी अब उनके मुखालिफ हैं, वो तो ढोल पीटते रहेंगे। ठीक है, तो वैसे उन्हें काबिल कबूल समझ के बस आगे मैं समझता हूं कि ये कोई गलती हो गई है, ठीक है, और उसको नजरअंदाज कर दिया जाए। जी। जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, लगता तो ऐसे ही है, लफ्जों तो लगता है ना बिल्कुल कि हम कोई माजरत ही कर रहे हैं, अगरचे जुबान में उंगली डाल दी है। शाम साहब, जो इस्लामाबाद में आज खबर आई, और मगर एक चीज जी, अब हमारे पास दोस्त लग गए, वो बांग्लादेश, अब मैं देख रहा हूं बांग्लादेश का बड़ा जिक्र होता है। बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट ने जनाब मजहबी जमातों को रोक दिया, उन्होंने कहा मजहब को और सियासत को अलग अलग कर दिया। और भाई साहब, जो लोग ये बात नोट कर लें, बांग्लादेश का पस मंजर और पाकिस्तान का पस मंजर और, यहां पे बैन नहीं लग सकता। यहां पे इस्लाम को और सियासत को अलग नहीं कर सकते। ठीक। जो लोग ये बात करते हैं उनको अपनी गुफ्तगू जो है उस पर काबू रखना चाहिए, अपनी जुबान पर। और इस तरह की गुफ्तगुएं जो है तालिबानी रवैयों को पैदा करती हैं। देखिए, किसी भी सियासी जमात से इख्तलाफ और किसी भी सियासी रहनुमा से इख्तलाफ या मजहबी रहनुमा से इख्तलाफ वो आप कर सकते हैं, आपको हक है जमहूरियत में हासिल है, लेकिन उनका आप हक रोक लें कि वो जनाब जुबान नहीं खोल सकते। और मुझे तो एएनपी पर लगा, एएनपी ने कहा इसको बैन कर दीजिए, गद्दारी की बैन कर दिया जाए। सारी उम्र जिसके, मैंने कहा छाछ तो बोले चलनी भी बोले, सारी उम्र जिनको गद्दारी के ताने दिए जाते रहे जी, और जिन पर पाबंदी लगी नैब पर, वो भी दूसरों को ये ताने दे रहे हैं। तो भाई हमें इससे जरा आगे बढ़ना चाहिए। एहतियात मुनव्वर हसन साहब को भी के लिए भी लाजिम है और उनके मुखालिफों के लिए भी लाजिम है। ठीक है शाम साहब, आगे बढ़ते हैं और अगली खबर जो हम बात कर रहे थे, नसीरुद्दीन हक्कानी, जो जलालुद्दीन हक्कानी के साहबजादे, वो उन्हें कल कत्ल कर दिया गया और कहा जा रहा है कि ये एक बड़ा अटैक है मज़ाकरात के ऊपर, उनका कत्ल होना। हाँ, मज़ाकरात तो देखिए, हक्कानी नेटवर्क जो है जी, तो अमेरिका की आंख में खटकता है और उसको तो पता नहीं पाकिस्तान के साथ किस किस तरह जोड़ा जाता है। लेकिन बारह हक्कानी, जलालुद्दीन हक्कानी साहब जिनके ये बेटे हैं, वो एक कबीर मुजाहिद जहाद अफगानिस्तान के यानी बानियों में से है। ठीक। और मुसलसल जद्दोजहद की है, और मेरा ख्याल उनकी उम्र होगी कोई 62-63 साल तो हो गई हो। अच्छा। हाँ, तो वो यानी जो जलालुद्दीन हक्कानी के बेटे सराजुद्दीन हक्कानी जी, और दूसरे बेटे का क्या नाम है, बदरुद्दीन, वो बुरहानुद्दीन रब्बानी थे, सॉरी बुरहानुद्दीन हक्कानी थे उनके बेटे जी, शुभ हो रहा है, बदरुद्दीन या बुरहानुद्दीन उनका नाम था जी। अच्छा, अब वो ये जो लोग हैं जी, आप एक अपनी दुनिया में रहने वाले लोग हैं, बहादुर लोग हैं और जहाद कर रहे हैं, और पाकिस्तान में इन्होंने कोई हमला नहीं किया, कोई कार्रवाई नहीं की, मुसलसल ये कहते रहे कि पाकिस्तान पर किसी किस्म का जो हमला है उसकी इजाजत नहीं दी जा सकती, वो पाकिस्तान हमारी पनाह का है। अब उनके बेटे को मार डाला गया जी, मगरिब की नमाज के बाद जी कल। अब ये मैं समझने से कासिर हूँ कि उनकी सिक्योरिटी के इंतजाम इतने नाक़िस के होते हैं। शम्स साहब, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ाते हैं, आप देखते रहिए नुक्ता नज़र।
نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. گفتگو ہو رہی تھی نصیر الدین حقانی کے قتل کے بارے میں جو ذبیح اللہ مجاہد کے نام سے بھی مشہور شہادت تھے. کا لفظ استعمال کریں جی ان کی شہادت پر تو کوئی جھگڑا نہیں ہے, کوئی تنازع نہیں ہونا چاہیے. افغان طالبان تھے. ٹھیک, ایک عظیم مجاہد کے بیٹے, ایک عظیم مجاہد اور پاکستان کے دوست اور جانثار, تو اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نازل کرے اور ان کی مغفرت کرے. ان کے ایک بھائی جو ہیں ڈرون اٹیک میں مارے جا چکے ہیں, جی بدر الدین حقانی. سراج الدین حقانی جو ہیں, ہاں یہ جو ہیں نصیر الدین حقانی, ان کی والدہ جو ہیں عرب خاتون تھی. اچھا اچھا. تو جلال الدین حقانی صاحب کی 2 شادیاں, ٹھیک, ایک عرب اور ایک افغان. بالکل. تو بیٹے جو ہے سراج الدین وہ افغان بیوی سے ہیں. یہ سنا ہے عرب خاتون جو تھی ان کا جہاد کا چرچا سن کے آئی یہاں, اچھا, اور ان کے پھر شادی کی بیعت کر لی. واہ, تو یہ بڑے ایکٹیو بھی تھے, سنا ہے کہ وہاں پہ یعنی جو اجل کبیر مجاہدین جو ہیں, یعنی جو لیڈر تھے تحریک کے, ان میں سے جلال الدین حقانی کا نام روشن ہے. تو ہمارے ساتھ محمد طاہر صاحب موجود ہیں جو اس طرح کے معاملات پہ بڑی نظر رکھتے ہیں. ماشاءاللہ بڑے افغان امور کے ماہر ہیں. ماہر ہیں افغان امور کے. جی السلام علیکم محمد طاہر صاحب. وعلیکم السلام. طاہر صاحب یہ بتائیے کہ یہ کیسے قتل ہو گیا اور پاکستان میں کیسے ہو گیا؟ کوئی ان کی سیکورٹی نہیں تھی؟ یہ شامی صاحب جو ہے وہ 12 کہو کا ایک علاقہ ہے اسلام آباد میں. 12 کہو کا علاقہ, بالکل جی. وہاں پر ان کا جو ہے وہ ایک گھر تھا اور یہ عام طور پر چند گھنٹوں کے لیے آیا کرتے تھے یہاں پر نا. تو جو واقعہ ہوا ہے, جس طرح یہ واردات ہوئی ہے, اس سے صاف ظاہر ہے کہ ان کے انتظار میں کچھ لوگ تھے باہر. یہ مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے کل نکلے تھے اور گمان غالب یہ ہے, تصور یہ کیا جاتا ہے کہ یہ دراصل جو ہے وہ جو ان کے ہے جو ان سے چھوٹے ہیں اور جو بنیادی طور پر جو ہے وہ حقانی نیٹ ورک کو چلاتے ہیں, سراج الدین حقانی, ان کا گمان تھا ان لوگوں کو کہ شاید یہ وہاں کیچ کر سکیں گے انہیں. تو بہرحال نصیر صاحب جو ہے وہ نماز کے لیے نکلے تھے اور 2 طرف سے ان پر فائرنگ ہوئی ہے اور یہ رات کو ہی انہیں میران شاہ لے گئے تھے واقعے کے فوراً بعد, اور ان کی نماز جنازہ تقسیم کر دی گئی. نہیں, لیکن یہ اس قدر یعنی سیکورٹی سے کوئی غفلت نہیں ہو گئی اس میں؟ اصل میں شامی صاحب یہ جو ہے نا یہ بہت ہی ٹچی اور بہت ہی نازک سا معاملہ ہے. ہوا یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2011 میں کیمرون منٹر نے ریڈیو پاکستان پر یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں خود یہ انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ حقانی نیٹ ورک سے پاکستان کے براہ راست رابطے ہیں, اور ہم جو ہے وہ اس وقت تک اس کو ڈینائی کرتے رہتے تھے نا. اور پاکستان, اور آپ اگر نہیں, رابطے سے مراد یہ ہے کہ ہم ان کو کوئی اکسا نہیں رہے. رابطے تو میل ملاقات تو ہو سکتی ہے, کھانا پینا بھی ہو سکتا ہے. آج بھی وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ ہمارے رابطے سے مراد یہ کہ تعلق ہے, واسطہ ہے. یہ تھوڑی ہے کہ ہم ان کو کہہ رہے ہیں فلاں کام کریں فلاں کام کریں. لیکن شامی صاحب الزامات کی نوعیت یہ تھی کہ جو واقعات وہاں پر ہوئے تھے نا افغانستان میں, ان واقعات کی براہ راست ذمہ داری یہ پاکستان کی ایک پاکستانی انٹیلیجنس پر عائد کرتے تھے کہ ہم حقانی, مثلا انڈین ایمبیسی پہ حملہ ہوا, مثلا ایک حامد کرزئی پر حملہ ہوا, مثلا سرینا ہوٹل میں کابل میں حملہ ہوا. تو یہ جو جنوبی افغانستان کے جن جن علاقوں میں کارروائیاں ہوتی تھی, کم از کم 6 صوبے اور مرکز کابل میں ہونے والی تمام کارروائیوں کی ذمہ داریاں یہ ان پر عائد کرتے تھے اور الزام یہ عائد کرتے تھے کہ یہ پاکستان کے انٹیلیجنس ادارے اس میں انوالو ہے. تو ہم بنیادی طور پر ڈسون کرتے تھے, اور یہ بنیادی طور پر پاکستان کے ان قبائلی علاقوں میں متعلق, دیکھیں یہ افغان پشتون کے کلین جو ہے نا زردان, ان سے ان کا تعلق تھا. اور زردان جو ہے نا وہ بارڈر کے دونوں طرف ہے. شمالی آپ کا جو شمالی وزیرستان ہے وہ, اور افغان جو قبائلی علاقے ہیں جو وہاں سے ساؤتھ بنتے ہیں, ہمارے یہاں سے شمال بنتا ہے, ان تمام علاقوں میں جو ہے یہ زردان قبیلہ آباد ہے. تو میران شاہ میں حقانی کا ایک بڑا مشہور مدرسہ اور مشہور گھر ہے. وہاں پر آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے سپٹمبر 2008 میں ڈرون اٹیک بھی کیا تھا جس میں 30 لوگ ہلاک ہوئے تھے. تو یہ جو ہے نا یہ جو معاملہ ہے یہ بہت ہی ٹچی تھا. یہ آتے تھے چند گھنٹوں کے لیے مختلف جگہوں پر, کیونکہ یہ ان کے ایک طرح سے MSV قسم کا ان کا اسٹیٹس تھا. یہ پوری حقانی نیٹ ورک کے ایک طرح کے سفیر, ان کے میڈیا میں بھی لکھتے تھے نا, قلمی نام سے ذبیح اللہ مجاہد. جی, باور یہ کیا جاتا تھا کہ جو ملا ذبیح اللہ مجاہد کے نام سے جو رابطے کیا کرتے تھے وہ یہی کیا کرتے تھے. اور جو بنیادی طور پر جنوبی افغانستان کے جو 7 صوبے ہیں جن میں پکتیا, پکتیکا, خوست, وردگ,
لوگر اور غزنی شامل ہے، اور مرکز میں کابل. ان کی جو ذمہ داریاں قبول کی جاتی تھی یا جو اس کے حوالے سے جو اسٹیٹس بتایا جاتا تھا وہ ان کی طرف سے ہی بتایا جاتا تھا. مگر یہ بتائیں کہ یہ آپ کی فیل کیا ہے کہ کون پیچھے ہو سکتا ہے کوئی، یعنی دیکھیں شامی صاحب، یہ آج کا نہایت حساس سوال ہے، اور پاکستان میں اس وقت جو حکیم اللہ محسود کے حوالے سے بھی تنازع چل رہا ہے اس سے اس سوال کا لنک ہے. میں نے جو ہے وہ کل لیٹ نائٹ جب مجھے اس کی اطلاع ملی تھی تب سے اب تک بارڈر کے دونوں اطراف میں میرے جتنے بھی روابط ہیں، یعنی افغانستان میں اور پاکستان میں جہاں جہاں، وہاں سب لوگوں سے میں نے بہت طویل گفتگویں کی ہیں اور میل پہ بھی رابطے ہوئے، میری جو بات ہوئی. اس وقت بد اعتمادی کی بے پناہ فضا ہے نا، بے پناہ فضا ہے، اور 3 بنیادی طور پر اس میں جو ہے نا پہلو ہے. پہلا پہلو تو یہ ہے کہ ایک بات یہ کہی جاتی ہے کہ بھائی یہ دراصل امریکہ نے اور حقانی نیٹ ورک کا جو رابطہ ہے ایکسپوز کر دیا ہے. دارالحکومت میں یہ واردات ہوئی اور یہ ایکسپوز ہو گیا معاملہ کہ ان سے آپ کا کوئی کسی قسم کا تعلق ہے یا کہ وہ تعلق کی نوعیت کیا ہے. ایک تو بات یہ ہے، لیکن ایک پہلو جو مجھے بارڈر کے دوسری طرف سے بتایا گیا اور جس پر میں بہت ایک طرح سے میری کیفیت بہت عجیب ہے اور تھوڑا سا میں اس پر ذرا لرزیدہ بھی ہوں، وہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں اس کو لنک کر رہے ہیں حکیم اللہ محسود والی کارروائی سے، اور جس میں میری رائے کا وزن کوئی شامل نہیں ہے. میں صرف پوزیشن بتا رہا ہوں کہ ایک پوزیشن یہ بھی ہے جو وہاں سے اختیار کی گئی ہے. وہ یہ ہے کہ حکیم اللہ محسود ہمیں کانٹے کی طرح کھٹکتا تھا اور حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ امریکہ کو کانٹے کی طرح کھٹکتا تھا. تو حقانی نیٹ ورک کا تحفہ یہاں سے دے دیا گیا اور حکیم اللہ محسود کا تحفہ وہاں سے دے دیا گیا. یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ مطلب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کو صرف پوزیشن بتا رہا ہوں. پوزیشن کیا ہے؟ یہ تو ایسے خیالات ہیں نا جو اٹھتے رہتے ہیں. اصل تو بات یہ ہے کہ لیکن جو اس کے اثرات ہیں نا وہ 3 ہیں، 3 طرح کے اس کے اثرات ہیں. ایک تو یہ کہ بد اعتمادی کی فضا بے پناہ قائم ہو گئی ہے اس واقعے سے. دوسری بات ہے کہ افغانستان میں جو مصالحت من ہے اس کے لیے ملا برادر کے جس کردار کو سمجھ رہے تھے کہ وہ کچھ ادا کر پائیں گے، وہ کردار اب بے پناہ مشکل ہو گیا ہے. وہ میں نہیں سمجھتا کہ اب وہ کردار مطلب اگلے کئی مہینوں تک ہم کوئی حاصل کر پائیں گے وہ کردار. اور تیسرا یہ ہے کہ دیکھیں کم لوگوں کو پتا ہے کہ طالبان شورا جو یہاں پر تھی نا، جو حکیم اللہ محسود کے کنٹرول میں تھی، اور اب اس کے لیے جو ہے وہ درست ہے. لیکن اب یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ افغان حکومت کے کارندے جو ہیں یہ کام کر گزرے ہوں اور تاکہ انہوں نے یہ جواب دے دیا ہو یا دوسرے کچھ اور ریمنڈ ڈیوس ٹائپ بھی تو کوئی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے. لیکن بہرحال ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا ہے اور ایک پاکستانی کے طور پر ہمیں شدید صدمہ پہنچا. جی محمد طاہر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سے ہم بات کر رہے تھے شام صاحب، پہلے ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم آئیں گے تو پھر دوسرے موضوع پر یعنی بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے کچھ بات کریں گے. آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. شامی صاحب، بلدیاتی انتخابات ابہام ہر طرف سے درخواستیں عدالت میں ابہام ہی ہونا ہے نا، اور پروسیس بھی جاری ہے. سیٹی پہ جاتی ہے، ٹھیک ہے، وہ کہتی ہے انتخابات ہوں گے اور انتظامات مکمل نہیں ہیں. اب تو الیکشن کمیشن بھی وہاں جا چکا ہے. بالکل، نہ بیلٹ پیپر چھپ پا رہے ہیں، نہ وہ یعنی الیکشن کمیشن نے تو کہا کہ جو قوانین بنائے گئے ہیں سندھ اور پنجاب میں ان میں ہی سکم ہے. ٹھیک. اب مثلا پنجاب میں ایک دیکھیے وہ نیچے کا یونٹ جو ہے نا، اس میں وہ کانسٹیٹوئنسیز بنائی گئی ملٹیپل. ٹھیک. مثلا 6 آدمی منتخب ہونے ہیں کانسٹیٹوئنسی سے اور 1 ووٹ ہے آپ کے پاس. بالکل. اب آپ اگر پارٹی ٹکٹ دیں گے وہاں تو وہ کیسے ہوگا؟ تو ایک پارٹی کو ایک ہی سیٹ مل سکے گی. پھر ٹھیک وہ ٹاپ 6 آنے ہیں یعنی اس میں سے. کیا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے تھے کیسے ہوگا؟ تو اب انہوں نے پارٹی بیسس پہ مان لیا ہے، لیکن اس کا ایک علاج موجود ہے. اچھا، کہ یہ جو نچلی لیول پہ یونین کونسل میں ملٹیپل کانسٹیٹوئنسیز ہیں نا، وہ ملٹیپل ووٹ بھی دے دیں. اچھا، وہ کیسے؟ 6 نشستیں ہونی نا جی، تو 6 ووٹ دے دیں ہر آدمی کو. ٹھیک، یعنی ہر آدمی 6 ووٹ ڈالے گا. 6 ووٹ ڈالیں. اچھا. ہاں، تو اس میں یہ ہوگا کہ پارٹی بیسس کا الیکشن اب کرا سکیں گے. ٹھیک. ادروائز اگر نان پارٹی بیسس کا الیکشن اس حلقے وہاں کرانا پڑے گا، کیونکہ پارٹی کے ٹکٹ دیں گے آپ تو 6 ٹکٹ تو نہیں دے سکتی پارٹی. ہر پارٹی 1 2 3 ٹکٹ دے گی، اس طرح وہ تقسیم نہیں ہو سکے گی. جی، تو اس کا ایک حل یہ ہے. بہرحال اب دیکھیے سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتا ہے. یہ الیکشن جو ہوتے نظر نہیں آ رہے مجھے.
ना 27 को ना 7 को नहीं होने चाहिए। अब 27 मार्च में कह रहे हैं कि वो मार्च में इलेक्शन हो जाएंगे। शामी साहब, आज हमारे रिपोर्टर हैं अदील वड़ाइच साहब, वो बता रहे थे कि उन्हें एक आला शख्सियत ने कहा कि हमें हुक्म दे दिया गया है कि आप भागे, और भागते भागते लाहौर पहुंचे 4 घंटे में। तो हमने भागना शुरू कर दिया है, पैदल ही चल पड़े, देखें कहाँ तक पहुंचते। देखिए बस जहां तक पहुंचेंगे पहुंच जाएंगे जी, आप फिक्र न करें। वो तो देखिए पंजाब के जो वजीर सेहत थे, जी क्या नाम, सिद्धू साहब, जी जी खलील ताहिर सिद्धू साहब, खलील ताहिर सिद्धू साहब, वो जनाब उन्होंने इस्तीफा दे दिया। वो कहते वजीर आला ने उनकी सरजनश की है, डेंगू क्यों फैल गया है, और वो घबरा के इस्तीफा दे गए। अगर तो उन्होंने इस वजह से इस्तीफा दिया है कि वजीर आला लोगों के सामने उनकी पंजाबी मुहावरे में लापाक की है, फिर तो बड़ी अच्छी बात है। ठीक है, तो वजीर आला को मालूम होना चाहिए कि वजीरों से किस तरह ट्रीट किया जाता है। बिल्कुल, ठीक है ना। और अगर उनकी कोताही की बुनियाद पर इस्तीफा मांगा है उनसे, तो फिर दूसरी बात है। बारह ताहिर सिद्धू साहब ने कहा कि वो असल में क्रिश्चियन है जी। उन्होंने कहा मुझे मालूम हो गया कि मैं अकलियती हूं। अक़लियती हूं। तो नहीं जनाब, अकलियती नहीं है, आप माशाल्लाह बड़े सेहतमंद नौजवान हैं, बिल्कुल, दिल बड़ा रखें, हौसला करें, लेकिन आपने काम अगर ये थोड़ी सी इज्जत नफ्स के हवाले से किया है तो अच्छा किया है। अच्छा शामी साहब, नहीं अब एक और बात सुन लें। जी जी, देखिए 9 नवंबर को यौम इकबाल मनाया गया। बिल्कुल। अब इसमें सियालकोट में भी एक तकरीब हुई। अब सियालकोट में अल्लामा इकबाल पैदा हुए और वहाँ वो स्कूल भी है जहाँ उन्होंने तालीम हासिल की, वो घर भी है जहाँ वो पैदा हुए जी। अब ये दोनों की हालत खस्ता है। अच्छा। और उनकी कोई तवज्जो नहीं की जा रही, हुकूमत की तरफ से कोई खबरगिरी नहीं हो रही, ठीक, बस खाना पूरी हो रही। अच्छा। तो जिना हाउस जो वहाँ उसमें जलसा हुआ, तो ये हमारे जो अजीजान हैं उमर डार और उस्मान डार, जी जी, और ये उनके पोते भी अल्लामा इकबाल के गए हुए थे, वलीद इकबाल वहाँ। तो उन्होंने ये ऐलान किया कि हम इनका प्राइवेटली इन दोनों इमारतों को रिस्टोर करेंगे, उनका ख्याल रखेंगे। वाह। और उसके लिए 5 लाख रुपया उन्होंने इब्तदाई अतिया दे दिया। बहुत खूब। और कुछ लोगों ने फिर उसके बाद पैसे दिए, वहाँ अतियात दिए। तो वो मुझे बता रहे थे कि एक ये पेंटर जो है ना, वो आया और 5,000 रुपये उसने भी दिए बाद में आके। बहुत खूब। लेकिन हमारे कराची के सनतकार हैं बहुत बड़े, एजाज अहमद मेंबल साहब, उन्होंने फोन कहा, उन्होंने कहा मैं तो अल्लामा इकबाल के दरवाजे का चौकीदार बनना भी सादत समझता हूं, वाह, इसलिए जो भी हुक्म होगा वो हम पूरा करेंगे। बहुत खूब। और हम इसको मुकम्मल तौर पर रिस्टोर करेंगे। ठीक। तो ये उन्होंने बड़ी बात है। इकबाल से मोहब्बत करते कि अल्लामा इकबाल जो है वो एक शख्स तो है नहीं, हाँ, वो तो एक तहरीक और एक तसव्वुर है, और उसकी अगर उससे उनकी जिस चीज से निस्बत है उसकी हिफाजत की जानी चाहिए। और सबसे बड़ी निस्बत तो पाकिस्तान से है, तो पाकिस्तान की भी हमें हिफाजत करनी चाहिए, तन मन धन लगा के। बहरहाल एजाज अहमद मेंबल साहब जो हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, और ये उमर और उस्मान जो हैं डार हजरात, ये भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। तो हमें उम्मीद है कि अगले साल सूरत हाल वहां तब्दील हो जाएगी सियालकोट में इन दोनों इमारतों के हवाले से। शामी साहब, आमिर फयाज साहब हैं, ये आमिर फयाज साहब पूछ रहे हैं कि शामी साहब क्या आप नहीं समझते कि सुमेरा मलिक, यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, जमशेद दस्ती, इनके बारे में हतमी फैसले अवाम के होने चाहिए? जहां तक कानून के मामले में तो फैसले सुप्रीम कोर्ट के होते हैं। अच्छा। और सियासत के मामले में फैसले अवाम के होते हैं। अगर फैसले अवाम को करने हों तो फिर तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल बनाने की जरूरत ही नहीं है, ये जनाब रिप्रेजेंटेशन एक्ट जो है वो बनाने की जरूरत ही नहीं है, किसी कायदे कानून की जरूरत नहीं है। ठीक, जो अवाम फैसला कर दे वो मान लिया जाए। तो ये जो कायदा कानून है वो भी साथ साथ चलता है। सियासत कायदे की पाबंद हो और कायदा इस्तेमाल करने में सियासत ना हो। ठीक हमारे साथ हैं जी हमायूं साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। जनाब अली। अस्सलाम। शामी साहब, हबीब साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं हमायूं मिर्जा बात कर रहा हूँ। जी आजाद कश्मीर से। अच्छा शामी साहब, बड़ी आज एक बात है कि कश्मीर के लोग आज बड़े सोगवार हैं और बड़े अफसुदा हैं कि 2 पाकिस्तान के बड़े जहीद जमातों के उलमा मौलाना फजल रहमान साहब और मुनव्वर हसन साहब की तरफ से इन हालात में नई नस्ल को जो इस वक्त बहुत शदीद परेशान है कि इस वक्त जब पाकिस्तान के लोगों ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी वतन अजीज पाकिस्तान पर, उन्होंने अपनी जानें कुर्बान कर दी, और फिर आज
उनको उन लोगों के साथ उनको जोड़ा जा रहा है। ये कितनी सितम की बात है कि मिर्जा साहब आप अकेले नहीं है इसमें, कौम की पूरी आवाज आपके साथ है। देखिए आज ही अहले सुन्नत उलमा ने कितने 150 उलमा, जी बिल्कुल, उन्होंने कहा 150 उलमा ने कहा, उन्होंने मुनव्वर हसन साहब के खिलाफ बयान जारी किया। खुद मुफ्ती नईमुद्दीन साहब जो हैं जामिया बनौरिया के, जी जामिया बनौरिया, उन्होंने कहा है कि भाई इस मामले में कैसे क्यों उलझाने की क्या जरूरत है। यानी ये एक गैर जरूरी बहस है। भाई सिपाही की शहादत जो है वो हमारी मोहर तौसीक की मोहताज नहीं है, हमें तौसीक मिलती है बिल्कुल अगर हमारी जिंदगी जो है वो उसके फर्ज अदा करने की वजह से है। जी शामी साहब, ये अब्दुल्ला खान साहब इस्लामाबाद से, उन्होंने पूछा कि शामी साहब ये बताएं कि मौलाना फजलुर रहमान ने भी एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि कुत्ता भी मारा गया तो शहीद होगा, तो उस पर तो कोई शोर गोगा नहीं हुआ, लेकिन मुनव्वर हसन साहब के बयान के ऊपर ना सिर्फ शोर शगब भी बहुत है बल्कि सिंध असम्बली ने इस पर करारदाद भी मंजूर कर ली है, बैन का भी तकाजा किया जा रहा है, और मीडिया क्यों इसको इतना उठा रहा है। देखिए अगर आप दोनों बयानात को पढ़ ले तो फिर आपको अंदाजा हो जाएगा। और मौलाना फजलुर रहमान ने तो अपने बयान से एक किस्म से तौजी पेश करके दस्तबरदारी ही इख्तियार कर ली। बिल्कुल, तो ये इंतहाई अफसोसनाक, हमने पहले भी अर्ज किया, अफसोसनाक सूरत हाल है और इसको खत्म होना चाहिए। और जिस तरह मुनव्वर साहब को बहादुरी से इसे खत्म करना चाहिए था वो उन्होंने किया नहीं। जी शाहिद साहब है रावलपिंडी से। जी अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। नाइसा से मेरा ये सवाल है। जी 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 बताइए। जी जी शामी साहब से बात कर रहे हैं। आ रही जी। नाइसा से मेरा सवाल ये है कि ये मीडिया पे बैठ कर शामी कर रहे हैं आप शामी साहब से सवाल करना चाह रहे हैं ना? नाजी साहब नहीं है इस वक्त यहाँ। जी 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 ठीक है। ये जो मुनव्वर हसन साहब ने स्टेटमेंट दी है वो हकायक है और उनको सुन के जो शोर गुल किया जा रहा है असल हकीकत को बर्दाश्त क्यों नहीं किया जा रहा। ये क्या हकीकत है इसमें? जो आदमी कौम के लिए जान देता है तो बताना किया जाए या नहीं आप बात सुन लीजिए कि फिर आपको अफगान जहाद इनके साथ मिलकर किया था कि नहीं किया था? क्यों कुरान करीम की गलत तावीलात करते हैं? अब मेरा ख्याल उनका फ़ोन ड्रॉप हो गया। अच्छा शामी साहब, ये बहुत सारे लोग हैं जो इसी तरह के यही सवाल पूछ रहे हैं। मुदस्सर साहब पूछ रहे हैं, जी ये सियालकोट से ही हैं। मुदस्सर साहब पूछ रहे हैं कि शामी साहब मुनव्वर हसन साहब के आर्मी के हवाले से जो उन्होंने बयान दिया और अब जो उन्होंने उसकी वजाहत की है, आप ये बताइए कि आपको ज़ाती तौर पे ये काबिल कबूल है या नाकाबिल कबूल है? हम अपनी राय का आज़ाद कर चुके हैं इस पर। जी आपने अभी राय सुन ली कि शामी साहब की, इन्होंने चूंकि बहुत दफा इसरार किया इसलिए मैंने ये सवाल पूछा। ये बात जो कही जा चुकी है, गैर मोहतात अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं जी, और हमने ये बात अर्ज कर दी जी। अच्छा शामी साहब, ये हैं जी नादिया हनीफ साहिबा हैं। नादिया हनीफ साहिबा कह रही हैं, शामी साहब क्या आपको अब तालिबान के साथ मुज़ाकरात के कोई इम्कानात नजर आ रहे हैं? भाई हमें कोशिश करनी चाहिए कि मुज़ाकरात हों ताकि हम बातचीत के जरिए मसले को हल कर लें। और तालिबान को सिर्फ यही एक नुक्ता देखना है, गौर करना है कि हथियार रख देंगे। ठीक, हमारा हथियार और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वोट की जुबान बोलता है, बुलेट की जुबान नहीं बोलता। बुलेट की जुबान जो है वो हमें कबूल नहीं है, हमें बैलेट की जुबान कबूल है। शाम साहब, हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। कल फिर हम इसी वक्त इस जगह से अपने नाज़रीन की खिदमत में हाजिर होंगे। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।